बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फोटीवी में खुश आमदीद। आज 11 मार्च 2025 रोज़ मंगल सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब के हरमा बदलती हुई सूरत हाल, बदलते हुए कानून और बदलती खबरों पर नजर रखने के लिए इन्फोटीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटे के निशान को दबा दें। आज के न्यूज़ पैटर्न को मुकम्मल देखिएगा। आज शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की सऊदी अरब पहुँच गए। यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की पीर की शाम को जद्दा पहुंच गए। सऊदी अरब के सरकारी टीवी चैनल अल अखबारिया के मुताबिक सदर ज़ेलेंस्की अमरीकी और यूक्रेनी हुकाम के जद्दा में मुज़ाकरात से एक दिन पहले सऊदी अरब पहुंच गए हैं। अमरीकी और यूक्रेनी हुकाम के दरमियान रूस यूक्रेन जंग के हवाले से मुज़ाकरात जो है वो आज हो गए। जद्दा में होने वाले मुज़ाकरात में अमरीकी और यूक्रेनी हुकाम रूस यूक्रेन तनाज़े का हल ढूंढने की कोशिश करेंगे। इससे पहले सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने कहा था कि यूक्रेन सऊदी अरब में अमरीका के साथ तामीरी मुकालमे के लिए पुरज़म है। सऊदी अरब रवानगी से पहले ट्विटर पर सदर ज़ेलेंस्की ने कहा था कि मेज़ पर हकीकत पसंदाना तजावीज़ मौजूद हैं जिन पर तेज़ी और मौसर तरीके से अमल करना मामलात की कलीद है। उन्होंने कहा यूक्रेन के सफारती और अस्करी नुमाइंदे पीर के दिन वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात के बाद मंगल को आज अमरीकी वफद के साथ इजलास करेंगे। रियाल लोगों आलमी मालियाती इस्तेहकाम की जानब एक अहम कदम। सऊदी अरब अपनी करेंसी के लिए खसूसी लोगो मुतारिफ कराने जा रहा है, जिसको सरमायाकारों ने एक दानिशमंदाना कदम करार देते हुए कहा है कि इसके इकॉनमी पर खुशगवार साथ मरतब होंगे। अरब न्यूज़ ने इस हवाले से माली अमूर के माहिरीन और सरमायाकारों से बात की है। उनका कहना है कि ये मुआशरत को जिद्दत की तरफ लाने का इशारा और इससे आलमी तौर पर करेंसी की शनाख्त में इजाफा होगा और सरमायाकारों का एतमाद बढ़ेगा। सऊदी अरब एक आलमी मालियाती मरकज़ के तौर पर सामने आने की कोशिश कर रहा है और ये इकदाम भी उसी सिलसिले की कड़ी है। माहिरीन के मुताबिक यह निशान अरबी खत्तासी से लिया गया है, जो कि रवायत और जिद्दत का हसीन इम्तजाज है और यही मुल्क की आगे बढ़ती मुआशरत का कलीदी नुक्ता है। 20 फरवरी को यह ऐलान सामने आया था कि शाह सलमान ने लोगों की मंजूरी दे दी है, जिसको सऊदी मरकज़ी बैंक ने मुल्की करेंसी के इर्तिका के हवाले से एक नया बाब करार दिया था। जद्दा हय्यत जमील में रमज़ान नाइट्स के सकाफती प्रोग्राम का इनेकाद। जद्दा हय्यत जमील में गुज़श्ता साल के प्रोग्राम की मकबूलियत के बाद एक बार फिर रमज़ान नाइट्स का अहतमाम किया गया है, जिसमें माह रमज़ान के सकाफती प्रोग्राम मुनक़्क़द किए गए हैं। अरब न्यूज़ के मुताबिक हई रोशन हो रहा है कि उन्वान से ये तकरीब 29 मार्च तक रोज़ाना रात 9:30 बजे से सुबह 2 बजे तक जारी रहेगी। तकरीब में अवामी प्रोग्राम, रवायती बाज़ार, आर्जी रेस्टोरेंट, सेहत और तंदुरुस्ती और विरसे से मुतल्लिक वर्कशॉप्स की दस्तकारी की नुमाइश मुनक़्क़द की जा रही है। तकरीब में आने वाले मेहमान रवायती बोर्ड गेम्स, लाइव म्यूज़िक और रमज़ान के खसूसी पकवान से भी लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। आर्ट जमील की नायब डायरेक्टर और सरबराह बराए तालीम और तहकीक अनस कत्तान के मुताबिक गुज़श्ता साल की तकरीब में मुख्तलिफ उम्र और पस मंज़र से ताल्लुक़ रखने वाले 40,000 से ज़ायद मेहमानों को खुश आमदीद कहा गया। रवा साल के प्रोग्राम ने हमने लोगों की दिलचस्पी के लिए मज़ीद ऐसे मौक़े फ़राहम किए हैं जो यकजहती, तख्लीकी सरगर्मियों और सकाफ़ती तबादले की अक्कासी करते हैं। रमज़ान के दौरान काम के औकात में कमी और फहरिस्त में इजाफा हो जाता है। सऊदी अरब में माह रमज़ान के दौरान काम के औकात कम कर दिए जाते हैं, लेकिन काम की लिस्ट में इजाफी इबादात, घरेलू ज़िम्मेदारियाँ और सकाफ़ती सरगर्मियाँ शामिल हो जाती हैं। अरब न्यूज़ के साथ कई लोगों ने मुक़द्दस महीने की अपनी ज़िम्मेदारियों में काम और रूहानियत के दरमियान तवाज़ुन कायम करने के तरीक़ों पर गुफ्तगू की है। रमज़ान में तख्लीकी टेक्नोलॉजिस्ट रगद अल तमीमी कहती हैं कि इब्तदाई दिन रूहानियत, सुकून और ख़ानदान और दोस्तों के साथ मेयारी वक्त गुजरता है, ताहम मुस्तहकम तसलसल बरकरार रखना मुश्किल होता है। अबशर ने सार्फिन को निशाना बनाने वाले जाली पैगामात के बारे में इंतबाह जारी कर दिया। वज़ारत दाखिला के इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म अबशर ने जो है वो जाली जो टेक्स्ट जो मैसेजेस हैं उसके हवाले से एक फ़ौरी इंतबाह जारी किया है, क्योंकि कई सार्फिन को निशाना बनाने की धोखादही की कोशिशों की जो निगरानी करने के बाद उन्होंने ये जारी किया है, जो कि मुश्तबा जो लिंक्स हैं वो भेज कर उनके साथ फ्रॉड किया जा रहा था। अबशर ने इन पैगामात को नज़रअंदाज करने और उनके साथ किसी भी तरह की बातचीत ना करने पर जोर दिया। किसी भी सर्विस को जो है करने से पहले या किसी भी लिंक पर क्लिक करने से पहले सरकारी वेबसाइट abshar.sa के ज़रिए उसके ठीक होने की तस्दीक कर ली जाए। और इसके अलावा जाली पैगामात के फैलाव को महदूद करने के लिए मज़ीद सख्त इक़दामात करने का भी ऐलान किया है और तमाम सरकारी मालूमात सिर्फ सरकारी चैनल्स पर ही ली जाए।
مکہ مکرمہ میں دل کا شدید دورہ پڑنے پر حاجی کو 8 منٹ سے بھی کم وقت میں فوری طبی مداخلت کے ذریعے جان بچا لی گئی۔ النور اسپیشلسٹ ہاسپٹل کی ایک خصوصی میڈیکل ٹیم جو کہ مکہ مکرمہ ہیلتھ کلسٹر کا ممبر ہے، 8 منٹ سے بھی کم وقت میں فوری طبی مداخلت کے ذریعے ایک 64 سالہ مصری حاجی کی جان بچانے میں کامیاب رہی، جسے دل کا شدید دورہ پڑا تھا۔ مکہ ہیلتھ کلسٹر نے بتایا کہ حاجی سینے میں شدید درد میں مبتلا تھا اور اسے فوری طور پر کیتھرائزیشن لیب میں منتقل کیا گیا اور میڈیکل ٹیم کے فوری رسپانس کی وجہ سے فوری طور پر کارڈیک کیتھر ٹینٹ لگا دیا گیا تھا۔ اس کے لیے اس کو سٹیمبوسس کا ریکارڈ رکھا گیا تھا، دل میں خون کے بہاؤ کو بحال کرنے کے لیے نصب کیا گیا، جس سے مریض کی جو حالت ہے مستحکم کرنے اور اس کی جان بچانے میں اہم کردار ادا کیا۔ پبلک سیکورٹی نے حجاج سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ اپنی حفاظت اور زائرین کے آرام کو برقرار رکھنے کے لیے بچوں کو اکیلا نہ چھوڑیں۔ پبلک سیکورٹی نے اللہ کے مہمانوں پر زور دیا کہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ اپنی ذمہ داریوں پر عمل کریں اور عمرہ ادا کرتے ہوئے انہیں اکیلا نہ چھوڑیں، اس بات پر زور دیتے ہوئے کہ یہ بچوں کی حفاظت نمازیوں اور زائرین کی یقین دہانی کو بنانے میں مددگار ہے۔ پبلک سیکورٹی نے اپنے آفیشیل پلیٹ فارمز پر شائع ہونے والے ایک آگاہی الرٹ میں بچوں کی نگرانی اور ان کی حفاظت کو یقینی بنانے کی اہمیت پر زور دیا۔ کسی نقصان یا خطرے سے بچنے کے لیے وہ رش میں وہ نیچے آ سکتے ہیں۔ یہ انتباہ تو مقدس مساجد میں زائرین کی نقل و حرکت کو منظم کرنے کے سلسلے کے طور پر کہا گیا ہے۔ سعودی عرب میں پہلا ڈیوٹی فری ریٹیل آپریٹر متعارف کروا دیا گیا۔ پبلک انویسٹمنٹ فنڈ نے اویسس ڈیوٹی فری کا آغاز کر دیا۔ ایک کمپنی جو مسافروں کو جو ریٹیل فروخت میں مہارت رکھتی ہے، الوہا سعودی عرب میں ملکیت کا پہلا ڈیوٹی فری آپریٹر ہوگا اور ٹریول ریٹیل میں ایک لیڈر ہوگا۔ سفری اخراجات کے ایک بڑے حصے کو سعودی اکانومی میں واپس بھیجے گا۔ پبلک انویسٹمنٹ فنڈ کا ایک مکمل ملکیتی ذیلی ادارہ سعودی عرب بھر میں منتخب مقامات پر لگژری ریٹیل آؤٹ لیٹس بنائے گا، جس میں مختلف قسم کی اشیاء پیش کی جائیں گی، جس میں اعلیٰ معیار کی سعودی مصنوعات ہوں گی۔ سعودی عرب کے ایئرپورٹس پر اپنے آؤٹ لیٹس کو ڈیوٹی فری بنیادوں پر چلائے گا اور مستقبل میں کمپنی بورڈ فلائٹس پر فروخت کے علاوہ زمینی سرحدی مقامات اور بندرگاہوں پر بھی جو فروخت ہے اس کے اضافی مواقع کا مطالعہ کرے گا۔ تاریخی جدہ میں سیزن میں 10 لاکھ سے زائد جو زائرین ہیں انہوں نے وزٹ کیا۔ تاریخی جدہ کے علاقے میں جو رمضان سیزن ہے 2025 کے پہلے ہفتے میں زائرین کا غیر معمولی ٹرن آؤٹ دیکھا گیا، جو کہ 10 لاکھ زائرین سے بھی تجاوز کر گیا۔ وزارت ثقافت کے تاریخی جدہ پروگرام کے زیر اہتمام تاریخی جدہ میں رمضان کا سیزن سعودی عرب میں سب سے نمایاں رمضان کے واقعات میں سے ایک ہے اور رمضان مبارک کی مستند روایات کو زندہ کرنے اور قومی شناخت کو مزید مضبوط بنانے میں اہم کردار ادا کرتا ہے، اور یہ سیزن مہمانوں کے لیے ایک انوکھا تجربہ لے کر آیا ہے جو کہ ثقافت، فنون، روایتی بازاروں اور ورثے کے کھانے کی اشیاء کو یکجا کرتا ہے۔ خاندان اور بچوں کے لیے دونوں کے لیے سرگرمیوں کے علاوہ اس میں ورکشاپس بھی منعقد کی جاتی ہیں، جس میں عربی خطاطی اور مٹی کے برتن بنانا سیکھنا اور اس کے علاوہ اور بہت سی چیزیں موجود ہیں۔ حائل میں قدیم مسجد فیضہ اسکب کی بحالی اور تزئین۔ سعودی عرب میں قائم قدیم اور تاریخی مساجد کی مینٹننس اور آرائش اور تزئین کا محمد بن سلمان منصوبہ دوسرے مرحلے میں داخل ہو چکا ہے۔ سعودی نیوز ایجنسی واس کے مطابق مساجد کی بحالی کے منصوبے میں حائل ریجن میں واقع مسجد فیضہ اسکب بھی شامل ہے، جو ابتدائی طور پر 1946 میں تعمیر کی گئی تھی۔ سعودی وزارت داخلہ نے رمضان المبارک 1446 ہجری کے بابرکت مہینے میں زائرین اور نمازیوں اور معتمرین کی حفاظت کو برقرار رکھنے اور عبادات کی محفوظ اور آسان طریقے سے ادائیگی کو یقینی بنانے کے لیے ایک گائیڈ لائن جاری کی ہے۔ گائیڈ میں عمرہ یا نماز کے لیے آتے ہوئے حرم مکی تک پہنچنے کے لیے پبلک ٹرانسپورٹ، بسوں، حرمین ٹرین، پرائیویٹ کاروں، ٹیکسیوں اور شٹل بسوں کے استعمال کے بارے میں ہدایات دی گئی ہیں۔ مکہ مکرمہ کے باہر اور اندر پارکنگ کی جگہوں کا تعارف کروایا گیا۔ عمرہ زائرین کے لیے ڈیجیٹل گائیڈ ان معلوماتی پیغامات کے بارے میں ہے جو طواف کے لیے دستیاب مقامات اور سڑکوں پر موجود ہیں۔ مکہ مکرمہ میں مسجد الحرم کے دروازوں اور اس کے صحنوں میں معلوماتی نشانات کے ذریعے ان تک جانے والے راستوں کی نشاندہی کرتے ہیں۔ ان میں بہت سی ہدایات ایسی ہیں جو سلامتی اور حفاظت کو برقرار رکھنے اور عمرہ اور نماز کو آسانی سے ادا کرنے میں مددگار ہیں۔ مسجد نبوی میں گزشتہ 4 دہائیوں تک اذان اور اقامت کے مناظر ٹی وی پر منتقل کرنے کے دوران انگلش میں احادیث کا ترجمہ بیان کرنے والے ڈاکٹر متوکل محلحل کا کہنا ہے کہ اس وقت کے وزیر اطلاعات شیخ علی الشاعر نے مجھے مسجد نبوی کی اذان اور اقامت کے درمیان کوریج کرنے کی درخواست کی
انہوں نے العربیہ نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ماضی کے واقعات بیان کرتے ہوئے بتایا کہ یہ ان دنوں کی بات ہے جب کنگ عبدالعزیز یونیورسٹی میں ماسٹر کرنے کے بعد پی ایچ ڈی کی تیاری کر رہا تھا۔ اس وقت مجھے وزیر اطاعت کا پیغام موصول ہوا اور انہوں نے مجھے ملاقات کا وقت دیا۔ ان کا کہنا تھا کہ مجھے کہا کہ مسجد نبوی میں اذان اور اقامت کے مناظر سعودی ٹی وی چینل 1 منتقل کرنے کے دوران کی جانے والی کوریج کروں، جو اس وقت ایک غیر ملکی کی ذمہ داری تھی۔ چینل 1 پر مسجد نبوی سے نمازوں کی براہ راست منتقلی کے بیان کا آغاز کیا۔ بعد ازاں جب چینل 2 کا آغاز ہوا تو اس کی ذمہ داری بھی مجھے سونپ دی گئی۔ یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم۔